अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, आज आपकी बहुत तवज्जो की ज़रूरत है क्योंकि मैं आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेके आया हूँ जिसका अंदाज़ा आप नहीं लगा सकते, क्योंकि वो जगह ही ऐसी है और उसका नाम भी ऐसा है। नाम तो आपने वीडियो के स्टार्ट में देख लिया होगा, तो इस वीडियो का आगाज़ करते हैं जिसका उन्वान है लाहौर। पाकिस्तान का दूसरा बड़ा शहर और इंतज़ामी लिहाज से सूबा पंजाब का सूबाई दारुल हुकूमत है। लाहौर शहर एक तारीखी, तजारती और सकाफती मकाम रखता है। आबादी के एतबार से 1,32,00,000 से ज़ायद आबादी का शहर है। लाहौर के मुतल्लिक कहा जाता है कि इस शहर को पुराने ज़माने में लोपोर कहा जाता था, क्योंकि इसे लो ने आबाद किया था और इसके जुड़वा भाई कुश ने कसूर को आबाद किया था। लो और कुश दोनों हिंदू देवता आराम के दो बेटे थे, जिनका जिक्र हिंदू मजहबी किताब रामायण में तफसील से हुआ है। इस शहर का पुराना नाम लोपोर मायनी लो का इलाका शहर हुआ करता था। फिर रफ्ता रफ्ता इसे लाहौर कहा जाने लगा। लाहौर दो अल्फाजों का मरकब है, लो या लाह, जिसका मतलब लो, और आवर जिसका मतलब किला है, यानी लाहौर का मतलब लो का किला है। लाहौर के बारे में सबसे पहले चीन के बशिंदे सोजो जैन ने लिखा, जो हिंदुस्तान जाते हुए लाहौर से 630 ईस्वी में गुजरा था। सदियों पुराना ये शहर, जिस शहर की इब्तदाई तारीख के बारे में अवाम में मशहूर है कि रामचंद्र जी के बेटे लोहो या लव ने ये बस्ती आबाद की थी। कदीम हिंदू पुराणों में लाहौर का नाम लोहपुर यानी लो का शहर मिलता है। राजपूत दस्तावेज़ात में इसे लो कोट यानी लो का किला के नाम से पुकारा गया है। 9वीं सदी ईस्वी के मशहूर सियाह अल अदरीसी ने इसे लाहौर के नाम से मौसूम किया है। ये कदीम हवाला जात इस बात के गमाज हैं कि शुरू तारीख से ही ये शहर अहमियत का हामिल था। दर हकीकत इसका दरिया के किनारे पर और एक ऐसे रास्ते पर जो सदियों से बैरूनी हमला आवरों की राह गुजर रहा है, वाक़ होना इसकी अहमियत का हामिल रहा है। फतहल बलादन में दर्ज सन 664 ईस्वी के वाक़यात में लाहौर का जिक्र मिलता है, जिससे इसका अहम होना साबित है। तकरीबन 7 सदी ईस्वी की आखिरी दहाइयों में लाहौर एक गुज्जर चौहान बादशाह का पाया तख्त था। तारीख के मुताबिक सन 682 ईस्वी में करमान और पेशावर के मुस्लिम पठान कबाइल राजा पर हमला आवर हुए। 5 माह तक लड़ाई जारी रही और बिलआखिर साल्ट रेंज के सरदारों के तामन से वाह राजा से इसके कुछ इलाके छीनने में कामयाब हो गए। 9वीं सदी ईस्वी में लाहौर के हिंदू राजपूत चित्तौड़ के दफा के लिए मकामी फौजों की मदद को पहुँचे। 10 सदी ईस्वी में खरासान का सूबेदार सबकतगीन इस पर हमला आवर हुआ। लाहौर का राजा जे पाल, जिसकी सल्तनत सरहद से लमकहान तक और कश्मीर से मुल्तान तक वसी थी, मुकाबले के लिए आया। एक राजा के मशवरे पर राजा जे पाल ने पठानों के साथ इत्तेहाद कर लिया और इस तरह वो हमला आवर फौज को शिकस्त देने में कामयाब रहा। गजनी के तख्त पर काबज होने के बाद सबकतगीन एक दफ़ा फिर हमला आवर हुआ। लमकहान के करीब घमसान की जंग हुई और राजा जयपाल शिकस्त से दो चार होकर अमन का ख्वाहान हुआ। ये पाया कि राजा जयपाल तावान जंग की अदायगी करेगा और सुल्तान ने इस मकसद के लिए हर कारे राजा के अमरकाब किए। लाहौर पहुंचकर राजा ने मुआहदे से इनहराफ किया और सबकतगीन के हरकारों को कैद कर दिया। इस इत्तला पर सुल्तान शदीद गज़बनाक हुआ और दोबारा लाहौर पर हमला आवर हुआ। एक दफ़ा फिर मैदान सजा और एक दफ़ा फिर जयपाल को शिकस्त हुई और दरियाए सिंध से परे का इलाका इसके हाथ से निकल गया। दूसरी दफ़ा मुसलसल शिकस्त पर दिल बर्दाश्ता होकर राजा जयपाल ने लाहौर के बाहर खुदकुशी कर ली। मालूम होता है कि सुल्तान का मकसद सिर्फ राजा को सबक सिखाना था, क्योंकि इसने मफतूहा इलाकों को अपनी सुल्तनत में शामिल नहीं किया। 1008 ईस्वी में जब सबकतगीन का बेटा महमूद गजनवी हिंदुस्तान पर हमला आवर हुआ, तो जयपाल का बेटा आनंद पाल एक लश्कर जरार लेकर पेशावर के करीब मुकाबला के लिए आया।
محمود کی فوج نے آتش گیر مادے کی گولہ باری کی، جس سے آنند پال کے لشکر میں بھگدڑ مچ گئی اور ان کی ہمت ٹوٹ گئی۔ نتیجتاً کچھ فوج بھاگ نکلی۔ اس شکست کے باوجود لاہور بدستور محفوظ رہا۔ آنند پال کے بعد اس کا بیٹا جے پال تخت نشین ہوا اور لاہور پر اس خاندان کی عملداری 1022 عیسوی تک برقرار رہی، حتیٰ کہ محمود غزنوی اچانک کشمیر سے ہوتا ہوا لاہور پر حملہ آور ہوا۔ جے پال اور اس کا خاندان اجمیر میں پناہ گزین ہوا۔ اس شکست کے بعد لاہور غزنوی سلطنت کا حصہ بنا اور پھر کبھی بھی کسی ہندو سلطنت کا حصہ نہیں رہا۔ محمود غزنوی کے پوتے مودود کے عہد حکومت میں جے پال کے خاندان نے شہر کو واپس لینے کے لیے چڑھائی کی، مگر 6 ماہ کے محاصرے کے بعد ناکام واپس لوٹے۔ لاہور پر قبضہ کرنے کے بعد محمود غزنوی نے اسے اپنے پسندیدہ غلام احمد ایاز کو لاہور کا گورنر مقرر کیا، جس نے شہر کے گرد دیوار قائم کرنے کے ساتھ ساتھ قلعہ لاہور کی بھی بنیاد رکھی۔ احمد ایاز کا مزار آج بھی اندرون لاہور میں رنگ محل کے مقام پر لاہور کے پہلے مسلمان حکمران کے مزار کے طور پر جانا جاتا ہے۔ غزنوی حکمرانوں کے ابتدائی 8 حکمرانوں کے دور میں لاہور کا انتظام صوبے داروں کے ذریعے چلایا جاتا تھا، تاہم مسعود ثانی کے دور میں 1098 عیسوی سے 1114 عیسوی دارالحکومت عارضی طور پر لاہور منتقل کر دیا گیا۔ اس کے بعد غزنوی خاندان کے 17ویں تاجدار خسرو شاہ غزنوی کے دور میں لاہور ایک دفعہ پھر پایا تخت بنا دیا گیا اور اس کی یہ حیثیت 1186 عیسوی میں غزنوی خاندان کے زوال تک برقرار رہی۔ غزنوی خاندان کے زوال کے بعد گوری خاندان اور خاندان غلامہ کے دور میں لاہور سلطنت کے خلاف سازشوں کا مرکز رہا۔ حقیقت میں لاہور ہمیشہ پٹھانوں کے مقابلے میں مغل حکمرانوں کی حمایت کرتا رہا ہے۔ 1241 عیسوی میں چنگیز خان کی فوجوں نے سلطان غیاث الدین بلبن کے بیٹے شہزادہ محمد کی فوج کو راوی کے کنارے شکست دی اور حضرت امیر خسرو کو گرفتار کیا۔ اس فتح کے بعد چنگیز خان کی فوج نے لاہور کو تاراج کر دیا۔ خلجی اور تغلق شاہوں کے ادوار میں لاہور کو کوئی قابل ذکر اہمیت حاصل نہ تھی اور ایک دفعہ گھکڑ راجپوتوں نے اسے لوٹا۔ 1397 عیسوی میں امیر تیمور برصغیر پر حملہ آور ہوا اور اس کے لشکر کی ایک تکڑی نے لاہور فتح کیا، تاہم اپنے پیشرو کے برعکس امیر تیمور نے لاہور کو تاراج کرنے سے اجتناب کیا اور ایک افغان سردار خضر خان کو لاہور کا صوبہ دار مقرر کیا۔ اس کے بعد سے لاہور کی حکومت کبھی حکمران خاندان کے ہاتھ رہی، یہاں تک کہ 1436 عیسوی میں بہلول خان لودھی نے اسے فتح کیا اور اسے اپنی سلطنت میں شامل کر لیا۔ بہلول خان لودھی کے پوتے ابراہیم لودھی کے دور میں حکومت میں لاہور کے افغان صوبہ دار دولت خان لودھی نے علم بغاوت بلند کیا اور اپنی مدد کے لیے مغل شہزادے بابر کو پکارا۔ لاہور کو عروس البلد لاہور بھی کہتے تھے اور یہ علاقہ ملتان کی عظیم سلطنت کا حصہ ہوتا تھا اور اس وقت ملتان کی حدود ساحل سمندر تک پھیلی ہوئی تھی۔ 1524 عیسوی سے 1572 عیسوی تک لاہور مغلیہ سلطنت کا حصہ رہا۔ مغل در حقیقت تعمیرات کے کاموں میں مشہور تھے اور انہوں نے ہندوستان میں عظیم الشان تعمیرات کر کے ہندوستان کو خوبصورت عمارتوں سے آراستہ کیا تھا۔ مغلوں نے لاہور میں بھی تاریخی اور قابل ذکر مقامات کی بنیاد رکھی، جس میں بادشاہی مسجد سر فہرست ہے جو اورنگزیب عالمگیر کے دور میں بنائی گئی تھی۔ لاہور مغل دور حکومت میں 1585 عیسوی سے 1598 عیسوی تک سلطنت کا دارالحکومت بھی رہا ہے۔ یاد رہے کہ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ بھی 10 صدی میں یہاں تشریف لائے اور اللہ کے دین کی تبلیغ میں دن رات ایک کیا، لوگوں کو اللہ کی وحدانیت کی طرف راغب کیا اور روحانیت کا علم بانٹا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کا مزار پر نور بھی اسی شہر کی رونق ہے، بلکہ یہ شہر داتا کی نگری کے نام سے ہی جانا جاتا ہے۔ آج داتا کی نگری پوری دنیا میں اپنی الگ پہچان رکھتی ہے۔ زندہ دلان لاہور اپنے روایتی کھانوں، مہمان نوازی اور زندہ دلی کی مثال ہے۔ اپنی رونقوں و رعنائیوں کی وجہ سے مشہور شہر اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتا۔ آج بھی یہاں کی گلی گلی کوچہ کوچہ اپنی تاریخی اہمیت
اور منفرد شہر ہونے کی داستان سناتا ہے۔ اللہ اس شہر اور ہمارے پورے ملک کو آباد رکھے، سلامت رکھے، آمین۔ پنجابی میں کہتے ہیں جن نے لور نہیں تکیا اور جمیا ہی نہیں، لور لورے، لور لور لورے۔ امید ہے دوستو یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو ثابت ہوئی ہوگی اور بہت لطف اندوز ہوگی، کیونکہ لاہور لوریا جن نے لاہور نہیں تکیا اور جمیا ہی نہیں۔ تو دوستو ہماری ویڈیو کو لائک کمنٹ بھی کر دیں اور ہمارے ساتھ رہیے گا، انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔